अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो शख्स शब कद्र में ईमान व इखलास के साथ इबादत करे तो उसके पिछले गुनाह बख्श दिए जाएंगे। हकीमुल उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान रहमतुल्लाह अलैहि लिखते हैं, रमज़ान में रोज़ों की बरकत से गुनाह सगीरा माफ़ हो जाते हैं और तरावी की बरकत से गुनाह कबीरा हल्के पड़ जाते हैं और शब कद्र की इबादत की बरकत से दर्जे बढ़ जाते हैं। अल्लाह ताला ने अपनी मशीयत मर्ज़ी से ही शब कद्र को पोशीदा रखा है, इसलिए हमें यकीन के साथ मालूम नहीं कि शब कद्र कौन सी रात होती है, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शब कद्र को रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करो और वो 5 ताक रातें ये हैं 21, 23, 25, 27 और 29। तो इसकी फजीलत बहुत ज़्यादा है और ये मुक़द्दस रात रमज़ान के आखिरी अशरे की 5 ताक रातों में से कोई भी एक शब कद्र की रात हो सकती है। तो अगर हमें शब कद्र की रात को हासिल करना है तो इन 5 रातों में इबादत करनी ही होगी, तब जाकर ही हम शब कद्र को पा सकते हैं। हमें अल्लाह 1000 महीनों की इबादत यानी 83 साल और 4 महीने की इबादत का सवाब अता करेंगे। तो इस सिलसिले में हदीस के हवाले से और बुजुर्ग दीन ने इन रातों के लिए कुछ खास आसान इबादत पेश की है। तो आज मैं आपको ख़ास नवाफिल नमाज और इस रात का ख़ास वजीफ़ा पेश करूँगी और इस नमाज का हवाला भी पेश करूँगी कि यह कहाँ से साबित है। जो कोई भी ये नवाफिल नमाज अदा करेगा और ये वजीफ़ा भी कर लेगा तो इंशाअल्लाह वो दुनिया और आखिरत की कामयाबी पाएगा। और इन 5 ताक रातों में कुरान पाक की कौन सी सूरों को पढ़ना चाहिए, यानी हर रात में कुरान पाक की कुछ खास सूरतें पढ़ने का मामूल रहा है और ये बुजुर्गान दीन इसको पढ़ने की ताकत की है, तो वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो पहली शब कद्र यानी रमज़ान की 21वीं चांद रात उन 5 ताक रातों में से एक है जिसमें शब कद्र हो सकती है। तो अगर आप चाहे कि आप शब कद्र को पा ले तो इस साल 21 मार्च 2025 जुमा का दिन गुजर कर मगरिब की नमाज के बाद जो रात होगी वो रात इस साल की पहली शब कद्र की रात यानी 21वीं रात होगी। तो आप इस रात में इबादत के लिए तैयार हो जाइए। तो आज मैं आपको इस रात के हवाले से कुछ बेहतरीन अमल बताऊंगी जो आपकी दुनिया और आखिरत में बहुत ज़्यादा फ़ायदा देंगे इंशाअल्लाह। सबसे पहले इशा तरावी की नमाज के बाद आपको 4 रकात नवाफिल नमाज 2-2 रकात से अदा करनी है। अब इस नमाज की हर रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरह कद्र यानी इन्ना अंजलना सिर्फ़ एक बार पढ़नी है और सूरह इखलास को भी एक बार पढ़ लेना है। इसी तरह आपको ये 4 रकात नवाफिल नमाज 2-2 रकात करके अदा करनी है। अभी इस नमाज की फ़जीलत ये है कि इस नमाज के पढ़ने वाले के हक़ में फ़रिश्ते दुआएं मग़फ़िरत करते हैं, उसकी बख्शिश की दुआएं करते हैं। इतनी आसान नमाज के बदले अल्लाह ताला हमारी मग़फ़िरत की दुआ फ़रिश्तों से करवा रहे हैं। सुबहान अल्लाह। अब इसके बाद आपको 2 रकात नवाफिल नमाज अदा करनी है और इस नमाज के हर रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरह कद्र यानी इन्ना अंजलना सिर्फ़ एक बार पढ़नी है और सूरह इखलास को 3 बार पढ़े। इस तरह नमाज अदा कर ले और सलाम फेर लेने के बाद 70 बार कौन सा भी इस्तग़फ़ार पढ़ ले। अस्तग़फ़िरुल्लाहि रब्बी मिन कुल्ली जंबी व अतूबी इलैहि, ये 70 बार आप पढ़ ले। फिर सूरह कद्र को यानी इन्ना अंजलना ये वाली सूरह को 21 बार बिस्मिल्लाह के साथ पढ़ ले। 21वीं शबे में सूरह कद्र 21 बार पढ़ने से बेशुमार बरकतें और रूहानी फ़ायदे हासिल होते हैं और इसे 2 रकात नवाफिल नमाज की बरकत से और सूरह कद्र के पढ़ने से अल्लाह ताला पढ़ने वाले की बख्शिश अता फरमाते हैं।
تو بس یہ 2 نمازیں ہی 21ویں شب میں پڑھنی ہوتی ہیں، جو کوئی ذرا سی بھی مشکل بھی نہیں ہے۔ اب اس نماز کا حوالہ یہ ہے خزینہ روحانیت، صفحہ نمبر 27۔ اب ان 5 راتوں میں یعنی ہر ایک طاق رات میں قرآن پاک کی ایک خاص سورہ کی تلاوت کرنی ہوتی ہے، جس سے آپ کو دنیا اور آخرت میں روحانی فائدے حاصل ہوتے ہیں۔ 21ویں رات، پہلی شب قدر میں یعنی 21ویں رات کو آپ کو 21 بار سورہ قدر پڑھنا ہے۔ 23ویں رات کو یعنی کہ دوسرے شب قدر میں آپ کو 1 بار سورہ یاسین اور 1 بار سورہ رحمان پڑھنا ہے۔ 25ویں رات یعنی تیسری شب قدر میں 7 بار سورہ دخان اور 7 بار سورہ فاتحہ آپ کو پڑھنا ہے۔ 27ویں رات میں یعنی چوتھی شب قدر میں آپ کو 7 بار سورہ ملک تبارک پڑھنی ہے۔ اور 29ویں رات میں یعنی کہ 5ویں شب قدر میں آپ کو 7 بار سورہ واقعہ پڑھنا ہے، جس سے آپ اللہ تعالیٰ سے جس چیز کی بھی طلب کریں گے تو وہ پا لیں گے۔ انشاءاللہ کسی بھی حاجت یا مراد کو پانے کی نیت سے اس عمل کو کریں گے تو وہ انشاءاللہ صرف 1 رات عمل کرنے سے حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ابھی میں آپ کو وظیفہ بتانے والی ہوں کہ وظیفہ کون سا کرنا ہے۔ تو اس عمل کی فضیلت کا یہ عالم ہے کہ اگر اس کی تمام فضیلت پیش کرنے کی کوشش کی جائے تو وقت بھی کم پڑ جائے گا، کیونکہ اس عمل میں جو کلمات کا ورد کرنا ہے تو بہت ہی وزنی اور یہ کلمات اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے۔ تو سب سے پہلے اس رات کی جو بھی نوافل نماز عبادت ہے اسے مکمل کر لے، یا تو عشاء تراویح کی نماز کے بعد فوراً بھی یہ عمل کر سکتے ہیں۔ تو 21ویں شب میں آپ کی جو بھی حاجت یا مراد ہے جو آپ پوری کرنا چاہتے ہیں اسے دل میں رکھ کر کعبہ شریف کی طرف اپنا چہرہ کر کے بیٹھ جائے۔ پھر تعداد میں درود پاک پڑھ لے، یعنی 3 مرتبہ پڑھ سکتے ہو، 5 یا 7 یا 11 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہو۔ اور پھر تیسرا کلمہ صرف 1 بار بسم اللہ شریف پڑھ کر ایک تسبیح پڑھ لے، یعنی 100 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھنا ہے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ یہ تسبیح آپ کو بسم اللہ کے ساتھ 100 مرتبہ پڑھنی ہے۔ پھر آخر میں بھی اتنی ہی بار درود پاک پڑھے جتنی بار آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ بس پھر آپ اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کر اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر دعا مانگے، دل کی گہرائی کے ساتھ کامل یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے۔ بے شک اس مبارک رات اور اس کلمات کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کے حاجت، مراد، مقصد یا جو بھی پانے کی خواہش ہے تو اللہ تعالیٰ ضرور اسے پورا فرمائیں گے انشاءاللہ۔ اور یہ لاسٹ کے جو 10 دن ہیں اس میں آپ کو زیادہ سے زیادہ یہ جو میں بتا رہی ہوں آپ کو زیادہ سے زیادہ پڑھنا ہے۔ اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، یہ آپ کو زیادہ سے زیادہ پڑھنا ہے۔ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جتنا ہو سکے آپ کو یہ پڑھنا ہے۔ اور آخر کے 10 دن بچ گئے ہیں تو آپ کو زیادہ سے زیادہ یہ دعا پڑھنی ہے جو میں نے آپ کو ابھی بتائی ہوئی ہے، اللہم اجرنی من النار۔ تو آپ لوگ 21ویں شبی کی شب قدر کی رات ہے یہی سمجھ کر ہی یہ چھوٹی سی عبادت کر لینا، کیونکہ اگر اللہ نے اس سال 21ویں رات کو ہی شب قدر بنایا تو آپ کو شب قدر نصیب ہو جائے گی۔ اس لیے کسی بھی حال میں یہ 5 طاق راتوں کو اندیکھا مت کرنا، جو چاہے اللہ تعالیٰ سے مانگ لینا اور اللہ تعالیٰ کو راضی کر لینا۔ تو میں نے جو آپ کو وظیفہ بتایا ہے وہ آپ ضرور کریے، اور یہ جو 5 راتیں میں نے بتائی اس میں آپ بہت بہت زیادہ عبادت کرے، اللہ تعالیٰ سے خوب دعا کرے، اور اپنے دعاؤں میں مجھے بھی ضرور یاد رکھیے، اور یہ ویڈیو
اپنے سبھی فیملی ممبرس میں، اپنے فرینڈس میں، آپ کے جتنے بھی جان پہچان کے لوگ ہیں ان سب کو آپ ضرور اس ویڈیو کو شیئر کریے، کیونکہ یہ وظیفہ کرنے سے، عبادت کرنے سے ان کو بھی بہت زیادہ فائدہ ہوگا، اور آپ کی وجہ سے وہ یہ اعمال کریں گے تو ان کا عبادت کا ثواب آپ کو بھی مل جائے گا۔ اس لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے اور مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے، اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔